الرحيم. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن عليه السلام صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه ارزقته والدوم فيها طويلا. يا رب محمد وآل محمد صل على محمد وآل محمد وأجل فرج آل محمد بآواز بلند صلوات پڑھیے گا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين صلوات وآله الطيبين الطاهرين المعصومين أما بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. نعرہ تکبیر. کافی ہے باب تشریف فرمائیں, باجماعت عبادت فرمائیں. نعرہ تکبیر اللہ, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری, نعرہ حیدری, حسینیت, حسینیت, یزیدیت, یزیدیت, یا امام المنتظر الاجل, یا امام المنتظر, یا امام المنتظر. اپنے اپنی دعاؤں کی قبولیت کے لیے سہارا درود کا لیں بآواز بلند صلوات. اللہ نہایت واجب الاحترام محبان محمد و آل محمد, کرم ہے آل یاسین کا, کرم ہے آل یاسین کا, اور خصوصی صدقہ والی مشہد والی خراسان سلطان العرب والعجم عالم آل محمد بادشاہ امام رضا کی نالین سے لپٹی ہوئی گرد کے ذروں کے تصدق میں کاتب تقدیر نے ہمارے کاسائی دل میں ولایت امیر المومنین کا خزانہ رکھا. سلامت رہے. بسم اللہ. جتنا شکر ادا کریں اس ذات کا کم ہے میرے ساتھ ملنا, جتنا شکر ادا کریں اس ذات کا کم ہے. کس بات کا؟ جتنا شکر ادا کریں اس ذات کا کم ہے کہ اس نے ہم جیسے پستیوں میں رہنے والوں کو فرش عزا کی صورت میں ہمیں معلا پر بیٹھنے کی توفیق عطا فرمائی. اللہ آپ سب کو سلامت رکھے. بانیان مجلس, حاضرین مجلس, وقت محدود ہے, توجہ فرمائیے. وقت محدود ہے اور جن کا ذکر ہے وہ لا محدود ہے. وقت محدود ہے اور جن کا ذکر ہے وہ لا محدود ہیں. محدود وقت میں ان کا ذکر کرنے لگا ہوں کہ جن کا ذکر سمٹے تو قرآن بنتا ہے, پھیلے تو اسلام بنتا ہے. سلامت رہیں. اللہ آپ سب کو نظر بد سے محفوظ ہوا. دعا مانگ آمین کہنا ضرور. مالک ہمارے وطن کی محافظت فرمائے, پارا چنا سے لے کے فلسطین تک جہاں جہاں مظلوم ہیں مالک ان کی مدد فرمائے. مالک سادات کا سایہ ہمیشہ ہمارے سروں پہ قائم ہوتا ہے. ہم سب کو عملی طور پر حسینی بننے کی توفیق عطا فرمائے. اجازت ہے جی بات شروع کی جائے. جتنے بیٹھے ہیں واجب الاحترام ہیں, ہم سب کی وابستگی باب علم کے ساتھ ہے. میں نے قرآن مجید کی آیت جو تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا ہے,
یہ وہ آیت ہے جس کو میری قوم کے بچے بھی یاد کیے ہوئے ہیں. سب کو یاد ہے درود والی آیت. اذان سے پہلے ہر مؤذن تلاوت کرتا ہے. اللہ اس آیت میں ارشاد فرما رہا ہے, درود کی بات ہے کہ میں اللہ بھی درود بھیجتا ہوں, میرے فرشتے بھی بھیجتے ہیں. اے ایمان والو تم بھی درود بھیجو. توجہ فرمائیے گا, صرف درود پہ بات ختم نہیں ہو گئی. فرمایا جن پر درود ہے انہیں تسلیم کرو, سلامت رہیں آباد رہیں. جن پر درود ہے انہیں تسلیم کرو جیسا تسلیم کرنے کا حق ہے. اگر منبر پہ یہ باتیں نہیں ہوں گی تو کب ہوں گی؟ اللہ فرما رہا ہے جن پر درود ہے انہیں تسلیم کرو جیسا تسلیم کرنے کا حق ہے. میں پھر کہہ رہا ہوں, جن پر درود ہے انہیں تسلیم کرو جیسا تسلیم کرنے کا حق ہے. میرے سامنے جتنے واجب الاحترام بیٹھے ہیں, فقیر کی نگری ہے, فقیر کا پہرا ہے, مجلس حسین ہے, سرکار قائم کی رعیت ہے, میرے سامنے سارے بیٹھے. اللہ آپ سب کو نظر بد سے محفوظ رکھے. اللہ کہہ رہا ہے جن پر درود ہے انہیں تسلیم کرو جیسا تسلیم کرنے کا حق ہے. یاد رکھنا, اپنے ذہن پہ نقش کر لینا, جن پر درود بھیجا جائے پھر ان سے بیعت نہیں مانگی جاتی. سلامت رہیں. جن پر درود بھیجا جائے پھر ان سے بیعت نہیں مانگی جاتی. میں ایک فرمان پڑھ کے پھر اپنی گفتگو آگے لے کے جانے لگا ہوں. ضرورت ہے اس بات کی کہ معصوم کا فرمان پڑھے جائے. ہاں ضرورت ہے. معصوم کے سامنے بندہ آیا اور آ کے کہا مولا کوئی ایسا عمل بتائیں اگر میرا یہ پیغام آج کا میں پہنچا سکا میرا ضمیر مطمئن ہے. مولا کوئی ایسا عمل بتائیں اللہ مجھ سے محبت کرے. جو بولے ہو اتنی مشکل بات پہ, کوئی ایسا مولا عمل بتائیں اللہ مجھ سے محبت کرے. اور پھر ساتھ ہی کہتا ہے مولا کوئی ایسا عمل بتائیں بندے مجھ سے محبت کرے. سلامت رہے. پہلا کیا, کوئی عمل بتائیں اللہ مجھ سے محبت کرے, میں بات تسلیم پہ کروں گا. کوئی ایسا عمل بتائیں اللہ مجھ سے محبت کرے, سب کی مرضی ہے نا جی. پھر دوسرا اس نے سوال کیا, یا نبی اللہ مجھے کوئی ایسا عمل بتائیں بندے مجھ سے محبت کریں. اور پھر کہتا مولا میرے مال میں کمی نہ ہو, یہ بھی کوئی عمل بتائیں, میری زندگی لمبی ہو. توجہ ہے, میں مختصر کرنے لگا ہوں, بات لمبی ہے. سرکار رسالت امام وجہ تخلیق کائنات, خدا کے محبوب, کائنات کے چراغ, رشت و ہدایت کے منبع, علم و عرفان کے چشمہ, قصد و تصدیق کے مالک, ارشاد فرماتے ہیں اگر تو چاہتا ہے اللہ تجھ سے محبت کرے. جو بندے بول پڑے سمجھ کے سلام کروں گا. کون چاہتا ہے اللہ مجھ سے محبت کرے؟ عمل کیا ہے؟ مولا فرماتے ہیں عمل یہ ہے اگر تو چاہتا ہے اللہ تیرے ساتھ محبت کرے اپنی تنہائی کو پاکیزہ بنا. سن لو انہوں کی گل جی, پھر سب سن لو جی. توجہ ہے جی. پہلی بات کیا ہے؟ اللہ اکبر. مولا کوئی ایسا عمل اللہ مجھ سے محبت کرے. تو سرکار نے فرمایا اگر تو چاہتے ہیں اللہ تیرے ساتھ محبت کرے اپنی تنہائیوں کو پاکیزہ بنا. اس سے زیادہ بڑا پیغام میسج میرے پاس نہیں. اپنی تنہائیوں کو پاک بنا. بندہ نے سامنے سے سارے چنگے ہیں. ہاں میں اکثر ایک جملہ کہا کرتا ہوں, میرے بھائی بھی تشریف فرما ہیں, بیٹے بھی, جو کچھ اسی کرنے ہیں تو سوچنے ہیں اگر اتنے متھے تو لکھ کر دسو بھائی اسی کسی نے منہ اخان دے قابل ہے؟
اے جے مصطفیٰ اور آل مصطفیٰ کا کرم ہے ہمارا بھرم ہے. جی یہ مجلس حسین ہے, کوئی پیغام دیا جائے. کہا اگر چاہتا ہے نا اللہ تیرے ساتھ محبت کرے, اپنی تنہائیوں کو پاکیزہ بنا. مولا بندے میرے ساتھ محبت کریں, سرکار فرماتا اگر تو چاہتا ہے نا بندے تیرے ساتھ محبت کریں تو جو کچھ بندوں کے پاس ہے نا اس سے بے نیاز ہو جا. سلامت رہیں. بس مختصر کروں, مولا کوئی ایسا عمل بھی بتا دے میرے مال میں کمی, یہ سارے میں لوڑے میرے مال میں کمی نہ ہو. سرکار فرماتا کہ چاہتا ہے نا میرے مال میں کمی نہ ہو, اللہ کے دیے ہوئے مال میں سے غریبوں کو, یتیموں کو, مستحقین کو دے. کہتا ہے مولا میری زندگی لمبی ہو. تو مولا فرماتا اپنے رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک کیا کر, صلہ رحم کیا کر. اللہ کہہ رہے جن پر درود ہے انہیں تسلیم کرو, جیسا تسلیم کرنے کا حق ہے. میں پھر کہہ رہا ہوں اللہ کہہ رہا ہے جن پر درود ہے, اب میں نزدیک بالکل آ گیا, جن پر درود ہے انہیں تسلیم کرو جیسا تسلیم کرنے کا حق ہے. اب سوال ہے پروردگار جنہیں تسلیم کروا رہا ہے اگر ہم تسلیم کر گئے ہمیں کیا دے گا؟ توجہ توجہ, جتنے بیٹھے ہیں ہم تسلیم کر گئے اللہ ہمیں کیا دے گا؟ آواز ہے کہ تم تسلیم کرو میں اللہ تمہیں اختیار بھی دوں گا, میں اللہ تمہیں انعام بھی دوں گا. توجہ ہے, میں اللہ تمہیں اختیار دوں گا. اختیار کیسا؟ ایک بات اختیار پہ, ایک انعام پہ. سلام, لمبی تو بات ہی نہیں کرنی, مجھے احساس ہے اللہ اختیار دے گا انہیں تسلیم کرو. اور یاد رکھو انہیں تسلیم کر گئے بے زر آئے تو ابو زر بنتا ہے, بے پرو پرواز آئے شہباز بنتا ہے. در کے گدا گھر کو کلندر بنا دیتے ہیں, مجبور کو مختار بنا دیتے ہیں. بس انہیں تسلیم کرو جیسا تسلیم کرنے کا اللہ, ہم انہیں تسلیم کر گئے, سمجھ آ رہی ہے جی, ہمیں کیا دے گا؟ آواز آئے گی تم تسلیم کرو میں اللہ تمہیں اختیار دوں گا, میں اللہ انعام دوں گا. اختیار کیسا؟ توجہ ہے جی. اب میں دیکھتا ہوں کس کی زبانیں اپنے اختیار میں ہیں یا لسان اللہ کے اختیار میں ہیں. اللہ سلامت رکھے آپ کو, فقیر کی نگری ہے اور یہاں سے ملنے والی خیرات کوئی تو سمجھے گا. پیر امام شاہ صاحب سرکار نظر بادشاہ, یہاں سے ملنے والی خیرات, یہاں سے ملنے والی خیرات فقیروں کو سلطان بنا دیتی ہے. کریم ہے, لجپال ہے. اللہ اختیار دے گا. بات اختیار پہ کرنے لگا ہوں. امیر المومنین علی علیہ الصلوۃ والسلام مسجد کے باہر کھلی فضا میں بیٹھے تھے, کھلی فضا جی. امیر المومنین تشریف فرما ہے, پاس عقیدت مند بیٹھے ہیں, کیسا منظر ہوگا؟ علی بادشاہ بیٹھے ہیں, چاہنے والے بیٹھے ہیں, کھلی فضا ہے, آسمان سے فضا سے پرندے پرواز کرتے ہوئے گزرے. کبھی دیکھیے پرندے پرواز کرتے ہوئے گزرے, جیسے پرندے گزرے نسلوں کو دیکھ کر ذوالفقار چلانے والے علی نے, اوئے ہوئے ہوئے ہوئے, نسلوں کو دیکھ کر ذوالفقار چلانے والے علی دیکھ کے فرماتے ہیں میرے چاہنے والوں یہ پرندے جو ابھی ابھی گزرے ہیں نا یہ علی کو سلام کرنے آئے تھے. جن کے ہاتھ بلند ہوئے ہیں یہ جتنے پرندے گزرے ہیں نا یہ علی کو سلام کرنے آئے تھے, سلام کر کے جا رہے ہیں. ایک بندہ سوچنے لگا, توجہ, اپنے ذہن میں سوچنے لگا یہ تو روز کا ان کی پرواز معمول ہوتی ہے, پرندے آتے ہیں جاتے ہیں آتے ہیں جاتے ہیں. توجہ, آج علی نے یہ کیا کہہ دیا؟ ادھر اس بندے نے اپنے ذہن میں سوچا تھا ابو طالب کا بیٹا امیر المومنین یوسف الدین ہادی خلیفہ المسلمین حلال مستناد نفس رسول شوہر بتول عین اللہ نشان اللہ وجہ اللہ
جد اللہ، اسد اللہ، عزر اللہ، شیر خدا، صاحب سلوکار، علی دیکھ کے فرماتی ہے کمبار شی مولا جو پرندے گئے ہیں تم آواز دے کے بلاؤ، سلامت رہے سلم سارے بیٹھ، کمر سے کہا کمر جو پرندے گئے ہیں تو ماں واسطے کے بلاؤ، اور جناب کمبر کے لیے جملہ کہہ دیتا ہوں، جناب کمبر فرماتے ہیں ہر کوئی اپنے لیے جیتا ہے، کمبر علی کے لیے جیتا ہے، توجہ توجہ آخری جملے، اب کیا ہے ایک مرتبہ ہی نہیں کمبر نے کہا مولا تو دور ٹر گئے، وہ تو آنکھوں سے اوجھل مجھے نظر ہی نہیں آ رہے، ایسا ہونا چاہیے حجت پر ایمان، اوئے ہوئے کیا بات ہے آپ کی، ایسا ہونا چاہیے حجت پر ایمان، کہا کمبر تم آواز دو، توجہ فرمائیے گا، جناب کمبر نے آواز دی، آواز دی پرندے واپس آئے، اوئے ہوئے ہوئے ہوئے، میں کہتا ہوں انہیں تسلیم کرو اللہ اختیار دیتا ہے، انہیں تسلیم کرو جیسا تسلیم کرنے کا حق ہے، اب گئے پرندے کمبر کی آواز پہ لبیک کہتے ہوئے، بابا جو کمبر کی آواز پہ لبیک کہیں وہ اور ہے جو مصطفیٰ کی آواز پہ لبیک نہ کہیں، گئے پرندے واپس آئے، علی مولا امیر المومنین دے کے فرماتے ہیں، توجہ فرمائیے گا، علی دے کے فرماتے ہیں بلا میں بھی سکتا تھا، بلا اللہ سلامت رکھے، بلا میں بھی سکتا تھا، میں نے کمبر کو اس لیے کہا تاکہ دنیا کو پتا چلے جو ہمیں تسلیم کر لے اللہ اختیار کتنا دیتا ہے، جو ہمیں تسلیم کر لے اللہ اختیار کتنا دیتا ہے، اختیار بھی دیتا ہے انعام بھی دیتا ہے، توجہ ہے جی، انعام کیا سلمان محمدی سرگوتے کے رہنے والے ہیں، پیر فضل حسین شاہ صاحب جنہوں کا لقب سی پریز گار، کتنے دے رہنے والے سن یار، بولو کچھ نہیں ہوتا سرگوتے دے، انہوں کا لقب ہی مشہور سی پریز گار، کدے زندگی رہی تو انہوں نے گلیں دساں گا، بندہ گیا زیارتاں تے، کتاب میرے پاس موجود ہے اس لیے بات کر رہا ہوں، بندہ زیارتاں تے گیا تے سلام پہ کردہ زری امام حسین علیہ السلام تے، تے اس خادم آندا ہے کہندا پاکستانی ہو، ہاں کہاں کے رہنے والے ہو، کہتا سرگودا، کہندا اچھا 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 پیر فضل شاہ کے شہر کے، نہیں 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 آخری بات، پیر فضل شاہ دے وہ بندہ اسے پنڈ دے، آخر لگا تُسی پیر فضل شاہ نوں جان دے، روزے کا خادم روزے کے قریب کھڑے ہو کے کہنے لگا ہر شب جمعہ تو پیر فضل شاہ جی یہاں ہوتے ہیں، ہر آخری بات بس ان کا آنا میرا جانا، آؤ شاہ پیر فضل شاہ جی ہر شب جمعہ تو ادھر کربلا محلہ میں ہوتے ہیں، وہ بندہ پریشان ہو گیا، آخر لگا اے تے روز پیر تے ساڈے پنڈ ہوندے نے اور یہ قبر حسین پہ کھڑا ہو کے مجھا خادم کہہ رہا ہے، اس نے جلدی سے جب سفر مکمل ہوا آیا اس نے سامان رکھا جلدی سے، پیر فضل شاہ جی زندہ تھے حیات تھے ظاہر، اس نے جلدی سے ان کی حویلی کی طرف چلا، اپنے وہ ماننے والوں کے عقیدت مندوں کے ساتھ بیٹھے تھے، دور سے اسے آتے دیکھا اٹھ کے جلدی سے چلے اور دروازے پہ جا کے نا اسے مل کے نا پہلا جملہ کہا کسے دا پرم لائی دا نہیں، اوئے کسے دا پرم ہوئے تے لائی دا نہیں، انہیں جڑے سوال کیتا نا کمال لگا، انہیں کہا بادشاہ میں گل نہیں کرتا لیکن دسو گل کیتا کتوں میں، وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ شب جمعہ وہاں ہوتے ہیں ہم یہاں دیکھتے ہیں، فرمایا حدیث قدسی میں اللہ فرماتا ہے اے میرا بندہ تو میرا ہو جا میں تیرا ہو جاؤں گا، پہلے تو وہ کر جو میں کہوں گا پھر جو تو کہے گا میں وہ کروں، اللہ اختیار بھی دیتا ہے، آخری بادشاہ جی اللہ اختیار بھی دیتا ہے انعام بھی دیتا ہے، انعام کیا سلیمان محمدی ایمان کے دسویں درجے پہ فائز، جب دنیا سے گئے ہیں مدائن کے لوگ ہاتھ میں شادی کفن لے کر
کفن کے انبار لگ گئی، ہر کوئی کہنے لگا سلیمان کو کفن میں دوں گا، سلیمان کو کفن اختیار بھی دیا، بتایا انعام سن لو، کفن میں دوں گا، کفن میں دوں گا، کفن میں دوں گا. علی فرماتا تمہیں پتہ ہی نہیں کفن کہاں سے آنا ہے، آسمان سے کچھڑی نازل ہوئی. علی مولا نے گرہ کھولی، ایک کفن تھا پھر عمران شاہ جی اللہ آپ کی صدقی دراز کرے، ایک کفن تھا، ایک تحریر تھی، تحریر کے اوپر لکھا ہوا تھا یہ اللہ کی طرف سے ہدیہ ہے علی کے محب سلیمان کے لیے. انہیں تسلیم کر لو، اگر دنیا تسلیم کر لیتی علی کی بیٹی 36 شہروں میں چادر نہ مانگتی. بس ایک ہی جملہ کہنے لگا ہوں، اللہ آپ سب کو سلامت رکھے بقائے ولایت کی خاطر. میں نے ایک ہی دارت کا جملہ کہنا ہے بھائی جان، بقائے ولایت کی خاطر. جب بازاروں میں یہ قافلہ آیا نا، ایک بوڑھا اپنے بیٹے کو ساتھ لے کے کہتا ہے بیٹا مجھے اس ان قیدیوں کے پاس لے چل جو بازار میں آئے ہیں. اللہ اکبر، ان قیدیوں کے نا جو سالار ہیں نا اس کے پاس لے جا. آخری جملہ ہے، بڑی بھیڑ میں رش سے جگہ بناتا بیٹا جہاں سید ساجدین. حالت کیا ہے، ہاتھوں میں ہتھکڑیاں، پیروں میں بیڑیاں، گلے میں خاردار توق، جھکی ہوئی کمر. کہتا بابا یہ سامنے جو قیدی ہے نا یہ سردار ہے. وہ بزرگ دیکھ کے کہتا قیدی ذرا سر اٹھانا میں تیرا چہرہ دیکھوں. سلامت رہو، بس ایک عدالت کا جملہ، قیدی ذرا اپنا سر اٹھانا، جھکی تھی نا میں دیکھوں تیرا چہرہ. مولا نے کوشش کی تڑپ کے نا، یہ ضعیف کہتا نا قیدی تو پریشان نہ ہو میں خود جھکتا ہوں. اس نے جھک کے یوں چہرے کی تلاوت کی، کہنے لگا قیدی تیرا چہرہ بتا رہا ہے تو سچا ہے. جن کی ہائے آواز بلند ہوئی ہے کہا قیدی تیرا چہرہ بتا رہا ہے تو حق پہ ہے. لیکن قیدی میں نے آل محمد کو تسلیم کیا ہے، تو پریشان نہ ہو میں تجھے ایک وظیفہ بتاتا ہوں، وید بتاتا ہوں، تو وہ وید کر، اللہ تیری مشکلیں آسان کرے گا. رونے والے باقر کا بابا دیکھ کے کہتا کون سا وید بتا. کہتا ہے قیدی ایک ورد یاد کر لے اللہ تیری مشکلیں آسان کرے گا. کہا کون سا ورد؟ کہا ورد اتنا ہے، اتنا کہ اے اللہ تجھے حسین کے نفیس بیٹے سجاد کا واسطہ. اللہ اکبر، سلامت رہو، اللہ تجھے حسین کے نفیس بیٹے سجاد کا واسطہ، میری مشکل آسان کر. باقر کا بابا رو کے کہتا ہے ورد پھر بتا، سلامت رہو. اللہ ماتم قبول فرمائے. جب کہنا ورد پھر بتا، اس نے بتایا، پیچھے سے آواز آئی سجاد اسے کہو نہ ورد پھر بتائے. عزادار اس نے پھر بتایا، کہتا ہے قیدی ورد اتنا مشکل تو نہیں، صرف اتنا سا ورد ہے اے اللہ تجھے حسین کے نفیس بیٹے سجاد کا واسطہ، میری مشکل آسان فرما. باقر کا بابا بازار میں روکے کہتا ہے جس کے واسطے اللہ کو دے رہا ہے وہ سجاد میں ہوں. باغ بتول پہ لوٹی پڑ گئی. سیال